बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आप सबका खैर मकदम है। मैं हूं अशफाक इसहाक सत्ती। मेरे साथ मौजूद हैं खावर घुमन साहब, हसन अयूब खान साहब और चौधरी गुलाम हुसैन साहब। और सबसे पहले जो खबर, जो अहम तरीन आज की खबर है, आप ज़रा सोचिए कि गुज़िश्ता रोज़ तक या उससे एक दिन पहले तक हम डिस्कशन क्या कर रहे थे, निज़ाम के कलेप्स करने, फेलियर एट्सट्रा, नए सूबों के क़याम, इंतज़ामी यूनिट्स या फिर मकामी हुकूमतों को मुस्तहकम करने के हवाले से। लेकिन आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि बानी PTI की सुन ली गई है और सुप्रीम कोर्ट ने जो अहकामात दिए हैं 2 दिन के अंदर, वो अस्पताल मुंतकली के हैं। इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ये फैसला भी, ये आप देख सकते हैं, ये स्क्रीन पर आपके आ चुका है और अभी मैं थोड़े से उसके जो मंदरजात हैं वो आपके सामने पढ़ के भी सुनाऊंगा। उसके अंदर है ये कि जनाब जस्टिस शाहिद वहीद, जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम, ये 3 रुकनी बेंच था सुप्रीम कोर्ट का, एपेलेट कोर्ट, और जिसकी ज्यूरिसडिक्शन है। और उन्होंने बेसिकली ये 18 अगस्त 2026 को इमरान अहमद खान नियाज़ी से मुतअद्दिद मुकदमात की समाअत की और मुंसलिक होने की वजह से, बाहम मुंसलिक होने की वजह से एक साथ सुना। अब हुआ ये है कि उनकी बुनियादी तौर पर इमरान खान की सेहत, उन्हें फ़राहम किए जाने वाले तिब्बी इलाज और मेडिकल रिपोर्ट तक रसाई, अहल खाना और वकला से मुलाकातों और उनके इलाज के लिए मुनासिब तिब्बी सहूलियात का मामला आया। और फिर अदालत ने इसमें करार दिया गया है जो कि दस्तयाब रिकॉर्ड से बादी नज़र में इमरान खान की सेहत की हालत ख़राब होने के आसार ज़ाहिर होते हैं, इसलिए अदालत ने अबूरी तौर पर उनके तिब्बी मुआयने और इलाज के लिए मुनासिब इंतज़ामात का हुक्म दिया है। और फिर ज़ाहिर है कि जो अहम उनके अहकामात हैं अदालत के जज साहिबान के, वो आपके सामने पेश करते हैं। उसमें यह है कि हुकूमत इमरान खान का मुकम्मल मेडिकल रिकॉर्ड अदालत के सामने पेश करे। उसमें तमाम टेस्ट रिपोर्ट्स, नुस्खे, तिब्बी आरा, मुआयने और दिए गए इलाज की तफसीलात शामिल होंगी। गुज़िश्ता 3 माह में बानी PTI के अहल खाना और वकला से होने वाली तमाम मुलाकातों की तफसीलात भी अदालत को दी जाएंगी। उनके खिलाफ मौजूद तमाम मुकदमात, गिरफ्तारियों, ज़ेर समाअत मुकदमात और सज़ाओं की मुकम्मल तफसीलात भी पेश की जाएंगी। और 2 दिन के अंदर उन्हें शिफा इंटरनेशनल अस्पताल इस्लामाबाद मुंतकिल किया जाएगा। ये अहम तरीन नुकता है, यानी कि अडयाला जेल में पहले डॉक्टर्स उनका मुआयना करते थे, लेकिन अब उन्हें शिफा हॉस्पिटल इस्लामाबाद मुंतकिल किया जाएगा। अच्छा, उनके तिब्बी मुआयने और इलाज के लिए 5 माहिरीन पर मुश्तमिल बोर्ड तश्कील दिया जाएगा। डॉक्टर फैसल सुल्तान और डॉक्टर उज़मा खान को उनके इलाज और तिब्बी मुआयने में शरीक रहने की इजाज़त होगी। अच्छा, शिफा इंटरनेशनल में इलाज के ज़रूरी अखराजात इमरान खान या उनके ख़ानदान को बर्दाश्त करना होंगे। ख़ानदान को इमरान खान से हफ्ते में 1 मरतबा मुलाकात की सहूलत दी जाएगी और साथ ही ये भी कहा गया है कि अपने बेटों से हफ्ते में 2 मरतबा टेलीफोन पर बात करने की सहूलत भी दी जाएगी। अच्छा, फिर एक और चीज़ इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अगली समाअत तक इमरान खान की सेहत या मेडिकल रिपोर्ट्स मीडिया या आवाम के साथ शेयर नहीं की जाएंगी। उनकी सेहत को सियासी फ़ायदे के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। शिफा अस्पताल में या उसके बाहर कोई सियासी जलसा या अवामी इज्तिमा नहीं होगा। हुकूमत इमरान खान के अस्पताल में क़याम के दौरान मुनासिब सिक्योरिटी फराहम करेगी। और फिर शिफा अस्पताल में होने वाले मुकम्मल तिब्बी मुआयने और इलाज की रिपोर्ट्स अगली समाअत पर सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई जाएंगी और अगली समाअत है 16 सितंबर 2026। तो ये सारा मामला है अब तक की। ज़ाहिर है कि इब्तदाई तौर पर जो इसकी डिटेल सामने आई हैं और अब ज़रा इस पर हम बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले गुलाम हुसैन साहब, आज मैं खावर घुमन साहब को पसे पुश रखते हुए मैं सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगा कि ये बिलाखिर बानी PTI की सुन ली गई है और अब वो शिफा हॉस्पिटल चले जाएंगे, जो इससे पहले उनको इजाज़त नहीं मिलती थी, और सुप्रीम कोर्ट की जानिब से अब फैसला भी सामने आ गया है। तो आपके इनिशियल थॉट्स या इनिशियल रिमार्क्स क्या हैं इस फैसले को देख के या जो मैंने पढ़ के सुनाया उसके बाद? अच्छा, थैंक यू फॉर ऑनरिंग मी टू स्टार्ट द कन्वर्सेशन। लेकिन मेरी नाचीज़ राय ये है कि ये खावर घुमन ही हैं जिन्होंने 24 घंटे पहले इसी शो में ये फरमाया था कि आप लोगों को कोई पता नहीं होता कि अगले लम्हे क्या होना है और डेवलपमेंट्स क्या इस तेज़ी से होती हैं सियासत में और ख़ास तौर पर पाकिस्तान में। तो इट इज़ हिज राइट टू स्टार्ट द कन्वर्सेशन और लोगों तक भी आप पहुँचाए कि उन्होंने कल क्या कहा था। अल्लाह खैर, कल कहा भी क्या था और कल लिखा भी क्या था। देखें वो हसन अयूब साहब, आप कहते हैं ना ब्यूरो चीफ, अब देखें ना भाई की राय कैसी मुस्तनद और मुकद्दम कह रहा था कि बात ही नहीं कर रहे थे। तो कल के शो में तो एक लफ्ज़ नहीं बोला उन्होंने बानी की सेहत के ऊपर। एक लफ्ज़ बता दे कल के शो में, चौधरी साहब जो कह रहे हैं, ठीक है, तो मैं शो से आते कल के शो में बता दें चौधरी साहब। ये जो देखें, पता क्या सियासत के अंदर, वो कल मैं 5 बजे करीब एक छोटी सी तहरीर की, आज मैं सोशल मीडिया के ऊपर ज़्यादा एक्टिव तो नहीं हूँ, जब ये रिपोर्ट साइंस सारा कुछ, तो बादियों नज़र में ये लग रहा था कि अब
मुल्क के अंदर कोई चीज़ें तब्दील होने के असरात नज़र आ रहे हैं। माजी के अंदर ज़ाहिर है 26-27 साल इस शहर इक़्तिदार के अंदर हमें रहते हुए हो गया है सारा कुछ कवर करते हुए, तो यकीनी तौर पर एक असेसमेंट होती है, आप देते हैं। आज का फैसला, एक तो सुप्रीम कोर्ट की रौनकें बहाल हुई हैं, वहाँ पे रश था, मीडिया पर्सन्स थे, BSNGs थी, लाइव रिपोर्टिंग हुई सुप्रीम कोर्ट के बीपर, और ख़ास तौर पर मेरे ख्याल में हसन अयूब सबसे ज़्यादा आज खुश हुआ होगा मेरे ख्याल में, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की इन्होंने काफ़ी अरसा कवरेज की है। तो सुप्रीम कोर्ट से जब बड़ी खबर निकलती है, जब सारा मीडिया उसके ऊपर फोकस्ड होता है, इसलिए मेरे ख्याल में उस दिन मार्केट बढ़ जाती है मेरी ना थोड़ी सी। अच्छा, अब देखिए फैसले को हर कोई बंदा जो है ना अपनी नज़र से पढ़ने की कोशिश कर रहा है, इससे मुख्तलिफ मानी निकाल रहा है, इसके सियासी असरात क्या होंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अब क्या मुस्तकबल होगा, कोई डील तो नहीं हो गई, अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो लीडरान हैं वो इस वक्त क्या सोच रहे होंगे, हुकूमती जो बेंचेस के ऊपर पार्टीज़ बैठी हुई हैं वो इस हवाले से उनका क्या रिएक्शन होगा, क्या रद्द-ए-अमल आएगा। लेकिन मैं बहसीयत स्टूडेंट पॉलिटिक्स एंड बीइंग ए जर्नलिस्ट जो कि इसके अंदर पैराग्राफ नंबर 13 के अंदर बड़ा वाज़ेह तौर पर सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल 3 जो बेंच मेंबरान ने लिखा है कि जब एक प्रिजनर है, ये उसका बेसिक राइट है, उसकी डिग्निटी, उसका ऑनर, उसकी हेल्थ, तो ये उसको राइट मिलना चाहिए, किसी भी वजह से आप ये राइट उनसे नहीं ले सकते। उन्होंने पिटिशंस की, मेडिकल रिपोर्ट्स, गवर्नमेंट के अपॉइंटेड मेडिकल बोर्ड ने रिपोर्ट्स दी, उन रिपोर्ट्स के अंदर बज़ाहिर जो ज़ाहिर है जो पब्लिक कंजम्पशन के लिए जो चीज़ें सामने आई, उनका ब्लड प्रेशर का इशू था, उनका ब्लड प्रेशर की वजह से जो रिलेटेड जो इश्यूज़ थे, एंजाइटी, आइसोलेशन, वो इस तरह की चीज़ें सारी मेंशन हुई। आज जज साहिबान ने अपने बयानात में के अंदर जब कमेंट्स भी किया कि काफ़ी चीज़ें इसके अंदर डिस्टर्ब नज़र आ रही हैं, लिहाजा उनका ये राइट है। मेरे ख्याल में ये एक बुनियादी हक था उनको जो मिल गया है, और इसके साथ साथ जो तफसीलात आपने बताई हैं वाज़े तौर पर कि बानी PTI को आज ये जो सहूलत मिली है उनकी सेहत के हवाले से, पाकिस्तान का वन ऑफ द बेस्ट हॉस्पिटल्स, उनका ख़ानदान, उनकी पार्टी वाले कह रहे थे यहीं पे उनको जाना चाहिए, वो जो है सुप्रीम कोर्ट ने दे दिया। अब मेरे ख्याल में सबसे अहम बात इसके ऊपर जो मेरी नज़र में वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर जो कदगनें लगाई गई हैं, नो पॉलिटिक्स, नो प्रोटेस्ट, नथिंग एल्स, सिर्फ और सिर्फ ये जो है उनकी सेहत का मामला है, और सेहत के मामले के ऊपर किसी तरह की कोई सियासत नहीं होनी चाहिए। अदरवाइज ओवरऑल मैं देख रहा हूँ आपका सवाल, इट इज़ अ गुड ओमेन फॉर द कंट्री, मुल्क के अंदर सियासत का दर्जा हरारत कम होगा, बाकी मजीद इसके ऊपर आगे। और अगर सेहत की खराबी थी तो मामला सुप्रीम कोर्ट को से पहले ही हैंडल हो जाना चाहिए था। हसन अयूब खान साहब, सर पहले तो मैं खावर घुमन साहब का ट्वीट पढ़ूंगा कल जो 5:54 पर जनाब ने किया, मोहतरम ने। कुछ लोग भूल जाते हैं कि सियासत नाम ही नामुमकिनात को मुमकिनात में तब्दील करने का है। अच्छा। अब एक बार फिर मुल्क में कुछ ऐसा ही होता हुआ नजर आ रहा है। एक लफ्ज बताया हो कि जनाब अस्पताल शिफ्ट होंगे, एक लफ्ज बताया हो कि बनीगाला शिफ्ट होंगे, एक लफ्ज बताया हो कोई ऐसी बात की हो, ठीक है जी। इसके बाद तो कहते हैं कुछ भी ना कहा और कुछ कह भी गए। ये अब लफाजी में जितना मर्जी जनाब खिताब देना चाहें, मेरे दोस्त का नाम भी खिताब है, लेकिन मैं वो खिताब अगर आप उनको देना चाहें तो दे दें, मुझे कोई मसला नहीं है। लेकिन मैं जो कह रहा हूँ कि जहाँ तो उन्होंने कहा होता ना, फिर तो मैं बिल्कुल खुले दिल से तस्लीम भी करता। आज भी मैं कहता हूँ ना खैबर पख्तूनख्वा ना बनीगाला, कप्तान रहेगा सिर्फ अडयाला। अच्छा, मैं क्या कह रहा हूँ, सिर्फ अडयाला। वो उनको नेक्स्ट स्टॉप शिफा हॉस्पिटल, नेक्स्ट स्टॉप शिफा हॉस्पिटल, लेकिन उनको चेकअप कराने के लिए वहां पर भेजा जाएगा। अब ये मेडिकल बोर्ड ने डिसाइड करना है कि उनका वहां पर ड्यूरेशन क्या होगा। अच्छा। और जो कि हर देखिए, अगर खुदा न खास्ता मैं बीमार होता हूँ, आप बीमार होते हैं, तो हम अस्पताल में कितना अर्सा रहेंगे? कि जब तक हम सेहतयाब नहीं होते, हमने अपनी हेल्थ रिकवर करनी है। उस टाइम तक जनाब कप्तान ने रहना है शिफा, उसके बाद कहाँ जाना है उन्होंने, आप बताएं मुझे। और ये यानी 16 सितंबर तक उनका स्टे नहीं है शिफा में, ये बात समझ लें। अच्छा। उन्होंने कहा ड्यूरिंग हिज स्टे एट शिफा, वो उस पर अरेंजमेंट्स करने के हवाले से बताया उन्होंने। अच्छा। रिटन ऑर्डर में आ गया है। अब रिटन ऑर्डर कहता है कि खान साहब उतना अरसा ही रहेंगे जब तक वो अपनी हेल्थ रिकवर नहीं करते। एज सून एज ही विल रिकवर हिज हेल्थ ही विल गो बैक टू अडयाला, क्योंकि वो अडयाला के चांसते रहे हैं। तो मामूली आदमी थोड़ी है। कितना टाइम लग सकता है इसमें, मतलब क्योंकि सर मैं वो 4 माह लग सकते हैं। एक मिनट, उनकी हेल्थ जो है अल्लाह करे वो एक दिन में ठीक हो जाए। अच्छा। अल्लाह करे वो 4 घंटों में ठीक हो जाए। लेकिन वो 4 घंटों से 4 माह 4 साल भी वहां पर रह सकते हैं ना। बात ये है कि वो 4 साल भी अगर उनकी हेल्थ देखिए, ये डिसाइड किसने करना है, ना आपने करना, ना मैंने करना, ना खावर घुमन ने करना है, ये मेडिकल बोर्ड ने करना है टिल द रिकवरी ऑफ हिज हेल्थ।
he will remain hospitalized. اب خان صاحب کی جو بیماریاں ہیں وہ بڑی پیچیدہ قسم کی بیماریاں ہیں، نہیں بڑی پیچیدہ قسم کی بیماریاں ہیں. ان کو جو ماضی کی بیماری میں نے اس دن پڑھوایا تھا 2023 میں، انہوں نے خود لکھا تھا کیا بیماری تھی ان کو. اچھا ان کو انہوں نے لکھا تھا کہ ان کو آپ وہ دکھا دیجئے گا اشفاق کو، یا پروڈیوسر صاحب بڑا سیریس پرابلم ہے، آپ وہ دکھائیے گا، ضرور ہم دکھائیں گے، اگر وہ پبلک ڈاکومنٹ ہے نا وہ دکھائیے گا. دیکھیں مسئلہ پتہ کیا ہے کس وجہ سے حسن ایوب صاحب کے نا آپ بات سے بات وہ مل نہیں رہی، وہ ملانے کی کوشش کر رہے ہیں. ہمیں یاد ہے کہ جب اس لیے پریشانی میں جو صاحب 1 منٹ 50 روپے کا ایفیڈیوٹ لاہور میں جو ہے ہائی کورٹ کے سامنے جمع کروایا گیا تھا. اس کے بعد قائد گئے اور قائد کو جب واپس لایا محترم حسن ایوب صاحب نے تو چارٹرڈ پلین کے اوپر ایز اے کانویکٹ تھے وہ واپس آئے ایز اے کانویکٹ. جو ایئرپورٹ کے اوپر ریڈ کارپیٹ ویلکم ملا ایز اے کانویکٹ. اس کے بعد پھر وہ اقتدار کی سیڑھیوں کے اندر وہ اور ان کا خاندان چڑھ گیا. ظاہر کورٹس کے وہ تو نہیں چڑھے، ٹھیک ہے نا، نہیں چڑھ گیا. آپ کی نظر میں نہیں چڑھے، میرے نزدیک تو چڑھے. رکن قومی اسمبلی کو عام آدمی ہوتا ہے. اچھا سن تو لو بات تو کمپلیٹ، وہ تو کونسلر نہیں بن سکتی. سن لو نا یار. اب مسئلہ یہاں پہ یہ ہے کہ جو پریشانی ہے نا کہ یار وہ ہر بندی کو پریشانی لگی ہو، یار وہ جیل آ گیا، وہ جیل سے اب ہاسپٹل، تو ہاسپٹل سے یہ کہ وہیں راستہ تو نہیں ناپا جا رہا. تو میرے خیال وہ پارٹی کی یا ان کے وکلاء کی واضح طور پر ایک پالیسی ہے نہ وہ ملک سے باہر چاہ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں فیئر ٹرائل چاہیے، عدالتوں کے اندر سامنے پیش ہوگا، اگر وہ انہوں نے نہیں کیا ہوا جرم وہاں سے سزا. جی جج صاحب اب آپ کے اس پہ گزارشات کیا ہیں سر؟ فیصلہ آ گیا جی؟ نہیں میرا تو 3-4 باتیں ہیں. وہ کیا؟ پہلے تو آپ کا اور ساتھیوں کا فرض تھا کہ پچھلے ہفتے جب یہ بات ہوئی کہ سہیل افریدی نے 27 ستمبر کی تاریخ کیوں دے دی ہے، تو میرا خیال ہے روئے زمین پر آپ کے خادم کے علاوہ کوئی بندہ نہیں تھا جس نے کہا کہ یہ لمبی ڈیٹ اس لیے رکھی ہے کہ اس دوران کچھ واقعات ہوں گے. تو آپ کو اس کو تو اکنالج کرنا چاہیے. بالکل سر، وی ایکنالج دیٹ سر، وی ایکنالج یہ بات کی تھی چوہدری صاحب نے. جی بالکل میں مانتا ہوں جو کریڈٹ بنتا ہے خاور صاحب والا نہیں بنتا. بالکل بات ہے جو چوہدری صاحب والا بنتا ہے، میں مانتا ہوں اس بات کو. جو دیکھیں نا جس نے جو بات کی ہے، جو بات درست ثابت ہوئی ہے، اس کو آپ کو کھلے دل سے تسلیم کرنا چاہیے. چوہدری صاحب یہ کریڈٹ آپ کو جاتا ہے. جی چوہدری صاحب چلو تھینک یو. ابھی جو دوسری بات ہے کہ ہم جب سے بھی باتیں ہو رہی تھی 3 سال میں تو عمران خان کا ایک ہی موقف سامنے آ رہا تھا کہ میں نے عدالتوں سے انصاف لینا ہے، عدالتوں سے ریلیف لینا ہے، مجھے نہ کسی ڈیل کی ضرورت ہے نہ کسی ڈھیل کی ضرورت ہے. تو انہوں نے آج اس کو کر دکھایا. whether one likes it or not, سپریم کورٹ نے آرڈر کیا ہے کہ ان کی صحت مناسب نہیں ہے، ان کا معائنہ ہو، ان کو ہسپتال میں رکھا جائے. اب وہ 1 دن رہتے ہیں وہاں یا 1 صدی. تو اب ہمیں اشفاق صاحب یہ مان لینا چاہیے کہ اڈیالہ کا فلاں اس کو اب رٹ کو بند کر دیں. ابھی کسی وقت بھی انہوں نے جیل سے ہاسپٹل شفٹ ہو جانا ہے. اس کے بعد اگلی منزل کیا ہوگی اس کا آپ کو اور ہمیں سب کو انتظار کرنا چاہیے. سر چوہدری صاحب بس ایک چیز میں اس میں ایڈ کروں گا. تو اب وہ جیسے ہمارا پولیٹیکل پارٹیز کا ایک مسئلہ ہوتا ہے کہ حق میں بیان آئے یا حق میں فیصلہ آئے تو وہ کہتے ہیں جی بہت اچھے بسم اللہ انصاف ہو رہا ہے، اور حق میں نہ آئے تو ان کے بیانات مختلف ہو جاتے ہیں، جیسے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ بھی رہا. تو اب پی ٹی آئی بطور جماعت یہ سمجھ رہی ہے کہ حق پر مبنی فیصلہ آیا ہے اور عدالتوں سے ہی وہ انصاف کی توقع آگے بھی رکھیں گے؟ نہیں تو ابھی کون سا فیصلہ آیا ہے؟ ابھی تو صرف انہوں نے کہا ایک پیشنٹ ہے اس کا علاج کراؤ. جی بالکل. تو وہ عدالت نے حکم دیا ہے نا. ان کے اوپر مقدمے ہیں، 3 سال ان کو جیل میں ہو گئی ہے، اور ان کا موقف ہے کہ یہ سارے کیسز جو ہیں بوگس ہیں، وداؤٹ ایویڈنس ہیں، وداؤٹ اینی ریزن ہے، اور ایک بندے کو صرف سیاسی وجوہات کی وجہ سے جیل میں بند کیا ہوا ہے. تو اب آپ کو اپنی غلطی ماننی چاہیے اور عدالتوں کا انصاف کرنا چاہیے. دس از ایگزیکٹلی واٹ ایوری پاکستانی وانٹس. آل رائٹ جی. حسن صاحب ایک چیز مجھے ذرا یہاں پر بتا دیں کہ اس وقت پی ایم ایل این کیا سوچ رہی ہے، مطلب ان کے ذہن میں کیا چل رہا ہے کہ کل تک تو ڈیبیٹ ہی کچھ اور تھی اور آج تو ایک دم. ان کی توقع شاید نہیں تھی یہ فیصلہ آئے گا، نہیں تھی، وہ توقع نہیں کر رہے تھے. میں ذاتی میں اپنی رائے بتا رہا ہوں کہ ان کی رائے نہیں تھی. ابھی یہ بہت اہم بات آبزرویشن ہے. لیکن یہ فیصلہ آیا، لیکن اس فیصلے کو کیا وہ ویلکم کرتے ہیں؟ کیونکہ ان کا ایک پرنسپل ڈیسیژن ہے کہ ہم کسی بھی جو قیدی ہے اس کی صحت کے اوپر ہم نے سیاست نہیں کرنی، اور ہم ان کو
ہم وہ رویہ اختیار نہیں کریں گے جو تحریک انصاف نے بیگم کلثوم نواز صاحبہ یا نواز شریف صاحب کی صحت سے متعلق اختیار کیا تھا. ہم اتنا نہیں گر سکتے, ہم اتنے نیچ نہیں ہیں جتنی نیچ سیاست انہوں نے کی ہے. یہ مسلم لیگ نواز بڑے واضح اور دو ٹوک انداز میں کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی کہ عمران خان صاحب کی صحت کے اوپر ہم نے سیاست نہیں کرنی, جیسے وہ میاں محمد نواز شریف صاحب کی, کلثوم نواز صاحبہ کی نہیں. تو یہ فیصلہ متوقع نہیں تھا, حکومت کی توقع یہ نہیں تھی. وہ کہہ رہے تھے کہ جناب یہ ان کو یعنی جو ملاقاتوں سے متعلق اپلیکیشن عدالت میں نہ جانے دیں, ملاقاتوں سے متعلق اپلیکیشن تھی نا, وہ کیس یہ تھا, ملاقات والا تھا, تو اس میں ہیلتھ کی کنڈیشنز کے اوپر اور وہ کر کے تو انہوں نے ہاسپٹل جو ہے وہ منتقل کرنے کے آرڈرز کر دیے نا کورٹ نے. تو لیکن جو فیصلہ ہے کیا اس کے خلاف گورنمنٹ ریویو فائل کر رہی ہے, تو جواب ہے نہیں. وہ کوئی ریویو فائل نہیں کر رہے, انہوں نے فیصلے کو تسلیم کر لی ہے, اس کو حتمی یعنی انٹرم آرڈر مان لی ہے, سارے تسلیم خم کر لی ہے. کورٹ نے اپنے آرڈر کے اندر بلکہ پارشی ہرڈ, یہ میٹرز پارٹی ہرڈ, تو وہ نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ تک تو اس کو تو کر سکتے ہیں نا. حسن آپ کی توقع کیا تھی ویسے, مطلب آپ نے کافی فیصلوں کے اوپر ہمیشہ ہمیں بتایا کہ دیوار پہ لکھا ہے, جی جی یہ دیوار, یہ تو فیصلہ تو میں تو اس فیصلے کو آئین قانون کے مطابق میرٹ پر مبنی جو ہے وہ قرار دیتا ہوں. میں تو بہت میرا پسندیدہ فیصلہ ہے. اس فیصلے کے جو سیاسی اثرات آ رہے ہیں وہ تو بہت ہی بہترین ہے کہ 9 ماہ سے جو ملاقاتیں بند تھیں, اب ان کے پاس جو 9 ماہ سے جس چیز کے اوپر سیاست کر رہے تھے وہ دروازہ ہی بند ہو گیا. اب عمران احمد نیازی صاحب کی جو ہیلتھ کے اوپر یہ سیاست کرتے تھے, کبھی کہتے ہیں کہ ان کی 85% آنکھ کی بینائی چلی گئی ہے, جو کہ رپورٹ کہتی ہے کہ ان کی ایک آنکھ تقریباً ریکور ہو چکی ہے, جس کے ایشو کی وہ بات کر رہے تھے. یعنی اب ان کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان کی ایک آنکھ ضائع ہے, یہ تو 100% بات ہوگی نا الحمدللہ. تو اچھی بات ہے جی, اب یہ بات تو مانے نا, آگے بڑھیں. اب بات یہ ہے کہ ان کی یعنی عمران خان صاحب نے وہ گھبرا گئے ہیں ضرور, کیونکہ ان کو انزائٹی ہوئی ہے. ڈپریشن کیوں ہوتا ہے؟ جب انسان گھبرا جاتا ہے, جب انسان پریشان ہوتا ہے, جب وہ اپنی زندگی سے مایوس ہوتا ہے. انزائٹی اور ڈپریشن کبھی خوشی میں نہیں ہوتا, انزائٹی اور ڈپریشن انسان کو گھبراہٹ میں ہوتا ہے, پریشانی میں ہوتا ہے. تو خان صاحب جو پریشان ہو گئے تھے, اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی دور کرے. اب وہ ہسپتال منتقل ہوں گے. اچھا, اس میں حکومت کا موقف کیا تھا؟ انزائٹی ڈپریشن ٹھیک ہو جائے. میں صرف ایک چیز کپتان نہیں ہے, گھبرا گیا. پیرا 11 جو ہے اس کا جو فیصلے کا تھا, اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ ایٹ دس اسٹیج دا لرنڈ ایڈیشنل اٹارنی جنرل, یعنی کہ جو ریاست پاکستان یا حکومت پاکستان کا موقف دے رہے تھے, ریزڈ اے سیریس آبجیکشن ٹو دا مینٹینیبلٹی آف دا پٹیشن اینڈ سبمٹڈ دیٹ being incompetent the petition did not entitle the petitioner to any relief. تو یہ تو میں ہی کہہ رہا ہوں نا کہ ان کی توقع کے خلاف تھا, لیکن اب جو فیصلہ آ چکا ہے اس کے خلاف ریویو فائل نہیں کر رہے, سر تسلیم خم کر دی ہے. اب ان کو کرنا یہی چاہیے تھا کیونکہ خان صاحب گھبرا چکے ہیں, گھبرا چکے ہیں. 4 دفعہ گھبراہٹ, انزائٹی, ڈپریشن کیوں ہوتا ہے بتائیں مجھے آپ. اچھا خبر گھوم صاحب آپ بتائیں. میری والدہ کو بھی ڈپریشن ہوا. لیا کرو یار, کو اگلے بندے کا جواب بھی لے لیا کرو تھوڑا تحمل کے ساتھ. کیا ہو گیا, ابھی تو بہت ساری چیزیں چلنی ہیں, یہ پروگرام بھی چلنا ہے, سیاست بھی ملک کے اندر چلنی ہے, آپ نے بنی گالا بھی جانا ہے, آپ کے پیچھے ہم نے بھی وقت آگے. صبر کریں تحمل کے ساتھ. آپ نے جو ساری باتیں کی, دیکھیں مسئلہ پتہ ہے کیا مسئلہ یہ ہے کہ وہ جی نہیں کہتے کہ آپ کو نظر آ رہا ہے احساسات, جذبات, ریئیکشن. بھائی ہی از اے پولیٹیکل لیڈر, وہ پولیٹیکل لیڈر ہے پاکستان کے اندر. پولیٹیشنز ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا ہے, نواز شریف صاحب ہوں, آصف علی زرداری صاحب ہوں, اس سے پہلے بینظیر صاحبہ شہید اللہ جل نصیب کرے, جیلیں گئے آئے, سارے معاملات چلتے رہے. آپ نے کبھی اس طرح کی کامنٹ سنی وہ یہ ہو گیا, انزائٹی ہوگی, ڈپریشن ہو گیا, گھبرا گیا, یہ ہو گیا؟ پولیٹیشین ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ ہم بات کر رہے ہیں کہ آج کے فیصلے کے تاثرات سیاست کے اوپر. انہوں نے کہا جی پاکستان مسلم لیگ نون کو توقع نہیں تھی. آئی ایم جسٹ, یقین کریں کہ آئی ایم جسٹ سرپرائز. ایک طرف ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ جی پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت اتنی جو ہے ہمدرد ہے, وہ ہیومینیٹیرین گراؤنڈز کے اوپر کسی کی بیماری کے اوپر بات نہیں کرتے, اور دوسری کی ان کو توقع نہیں تھی. بھائی ان کا کیا لینا دینا توقع, اگر توقع نہیں تھی تو کیوں نہیں توقع تھی؟ اب آپ کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہی کہ فیصلہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے آپ کہا کہ یہ اس کو مینٹین نہیں کرے. اور سن لیں میری بات سے, پرابلم یہ ہے, میں تو کہہ رہا ہوں جی کہ دیکھیں کس کو تو آپ کو توقع تھی عمران خان صاحب گھبرا جائیں گے. وہ تو قوم کو کہتے رہے گھبرانا نہیں, خود گھبرا گئے.
کیا مجھے بتائیں نا ایک شخص جس کے بارے میں ایسا امپریشن دے رہے تھے کہ بڑا جناب مین آف سٹیل ہے, اچھا وہ مین آف سٹیل بیچارہ گھبرا گیا, کہاں لکھا ہوا ہے, اینزائٹی میں چلا گیا, ڈپریشن میں چلا گیا, بلڈ پریشر اس نے ہائی کر لیا. وہ اسٹامپ پیپر لے کے ملک سے باہر تو سر نہیں جی جا رہے. میں کدو کہہ رہے ہیں جناب, میں تو کہہ رہا ہوں کہ وہ نارمل انسان کے طور پر لیں. کتنے کا اسٹامپ پیپر تھا یہ حسن یوب صاحب نہیں ایفیڈیوٹ یہاں پر بھی دے رہے ہیں, ملک سے باہر جانے کے نہیں نہیں یہ بھی ایفیڈیوٹ دے رہے ہیں کہ ہم جو عدالت کے سامنے گارنٹیز دی ہیں ہم وائلیٹ نہیں کریں گے. ابھی ایفیڈیوٹ جا رہا ہے, تحریری ایفیڈیوٹ جا رہا ہے, تو ایفیڈیوٹ جا رہا ہے سر. اچھا ماضی میں چوہی صاحب ذرا آپ میموری ریفریش کے لیے یہ ہمارا خصوصی ایک کام ہوتا ہے کہ ہم کرتے ہیں کہ صحت کی اہمیت بتاتے ہوئے نون لیگی لیڈرز کیا فرمایا کرتے تھے. زیادہ پرانی بات نہیں ہے, یہ تذکرہ ہے سن 2019 کا. دیکھیں غفلت بڑھتی جا رہی ہے ان کے علاج معالجے میں, یہ ناقابل معافی ہے. اسلام انسانیت کا سبق دیتا ہے, تو انسانیت کا تقاضا یہ ہے کہ جو ان کے معالج ہیں ان کے پاس ان کا بہترین علاج ہونا چاہیے. ایسی جگہ پہ آپ کا علاج ہونا چاہیے جہاں باقی تمام فیسلٹیز ہوں اور جہاں صحیح علاج ہو. اس کو ہارٹ کا پرابلم ہے, انہیں ہاسپٹلائز ہونا چاہیے. علاج اور معالجے کی سہولتیں جو ہر قیدی کا حق بنتا ہے. حکومت جو ہے وہ بہت اس کو کیجول لے رہی ہے, اور صحت کا معاملہ سب سے اوپر ہے. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خدا را آپ صحت پر سیاست کرنا بند کر دیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اگر دشمن بھی ملے تو وہ کم ظرف نہ ملے, وہ بھی ظرف والا اور عزت والا ملے. یہ وقت بدلتے دیر نہیں لگتی. جی چوہی صاحب ان بیانات کو ہم نے چونکہ لیڈر کا نام نکال دیا ہے, اور اگر ویسے کوئی سنے تو آج کے پیرائے میں یہ فٹ ہوتے ہیں, اور یہ بیانات وقت بدلتے دیر نہیں لگتی. ستی صاحب آپ اتنے ذہین, اتنے محنتی, اتنے پالشڈ اور ایجوکیٹڈ اینکر ہیں سر. ہاؤیور یہ بٹ نہ کہیے گا. بتائیں کہ اگر جی میں نے کہا ہاؤیور یہ بٹ نہ کہیے گا. نہیں ابھی بات مکمل نہیں ہوئی. جی جی پلیز سر. اور بی بے انسان ہے, آئی ایم فاؤنڈ آف یو. جی سر. اور وہ تو خاور گومن آئی ایم ہز کیا کہوں بڑا بھائی. چلو تو میں یہ کہہ رہا ہوں, اور حسن ایوب چھوٹا بھائی, ٹھیک ہے. ہیونگ سیڈ دس, اگر ان کو اتنا ہی انسانیت کا, مریضوں کے علاج کا, مخالفوں کی صحت کا خیال ہوتا تو 9 مہینے یہ اس طرح ذلت اور رسوائی کرتے کہ آدھی رات کو 2-1 گھنٹے کے لیے لے کے گئے مریض کو, پھر لے کے آئے, قیدی ہے جو بھی ہے اس کو وہیں آدھی رات کو پھر لے کے جا رہے ہو, پھر آ رہے ہو. آج ٹیکہ لگا دیا ہے, آج ٹیکہ نہیں لگایا. وہ جنہوں تو کچھ بھی نہ ہوئے ان تو ویسے ہی سارا کچھ ہو جائے گا. یہ اب میں یہ آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں, اسٹریٹ کویسچن مسٹر اشفاق, اب جن کو یہاں فٹس آف نروسنس پڑ رہے ہیں, بے ہوشی اور گچی دے دورے پہ رہے ہیں, مروڑ اٹھ رہے ہیں, اور سیاسی طور تو اپنی تباہی بربادی نظر آتی ہے. جس طرح انہوں نے ہونے ایک وزیر نما سینٹر کی ہے بٹ صاحب, انہوں نے کیا ان ساڑھے خلاف پھر سازش ہو گئی ہے. لو یعنی کسی کا علاج ہو رہا تو کہنا نواز شریف کے خلاف سازش ہو گئی. یہ ابھی بیان دیا آج, توقع نہیں تھی. تو بات یہ ہے ان کو اب جو دورے پڑ رہے ہیں اس کا کیا علاج ہے؟ اچھا جی, اب ٹائم لائن جو علاج سے متعلق ہے نا چوہی صاحب آپ کی بات پہ بھی, اور جو مریم نواز صاحبہ بتایا کرتی تھیں یہ متعلق کہ مرض یا امراض کو ٹیکل کرنے کا طریقہ کس طریقے سے ڈیفائن کیا جا سکتا ہے, ذرا دیکھیں. ان کو علاج چاہیے اور وہ اوور دا منتھس اور ایئرز ان کو ہوگا. سائملٹینیسلی یہ سب کچھ نہیں ہو سکتا. تو 6 ہفتے میں تو بھائی کھانسی اور زکام کا علاج نہیں ہوتا. تو دیکھیں خان صاحب جو ہیں وہ تو پہلے تو انہوں نے کہا تھا کہ خان صاحب کبھی بیماری کا بہانہ بنا کر اسپتال منتقل نہیں ہوں گے. ہمیں تو یہ بھی کہا تھا پی ٹی آئی والوں نے, بہانہ بنا کے نہیں, بہانہ بنا کے نہیں ہوں گے, بیمار نہیں ہوں گے. یہ تو جتنے بھی باقی جماعتوں کے اپنی باقی جماعتوں کی اپنی, یعنی کہ مان رہا ہوں, دیکھیں یہ مان لیں کہ وہ بھی سن لو نا, جیسے وہ سیاسی جو لوگ جو کہ جیل جاتے ہیں وہ بیمار ہو کے اسپتال شفٹ ہو جاتے ہیں, تو عمران احمد نیازی صاحب بھی ان سے کوئی الگ نہیں ہے, ویسے ہی ہیں. وہ بھی ویسے ہی سیاستدان ہیں, اور وہ سیاستدان جس طرح ہاسپٹلائز ہوتے ہیں. تو خان صاحب نے بھی کہا جی میں اب سیاستدان ہی بنوں گا, میں جا رہا ہوں. جس کو کہتے ہیں الگ ہے, کپتان مختلف ہے, ڈٹ کے کھڑا ہے, تو پہلی بات یہ ہے کہ ماننے والی. آپ تو یہ چاہتے ہیں کہ وہاں بیماری سے فوت ہو جائے,
3 साल तो हो गए हैं, क्यों मैं कहूं फौत हो जाए? अल्लाह ताला उनको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे और मुझे उन पर भरपूर तरीके से तनकीद करने का मौका दे। What kind of मैं argument? यकीन करें सालों में तनकीद करना चाहता हूं। मुझे जरा ये बताएं, कॉलर फेल के तजाद का जाकर करना चाहता हूं। ये जो रिपोर्ट जो अदालत के सामने प्रेजेंट की गई है, वो कहते हैं रिपोर्ट दें हमें, किसकी जो बताया गया है बीमारी से मुतालिक, वो तो अभी उन्होंने कहा है कि आप तो ये समरी दे रहे हैं ना हमें पूरा मेडिकल कंडीशन के बारे में। ये किसने दिया है? ये इमरान खान साहब ने लिख के दिया, गवर्नमेंट ने। तो फिर गवर्नमेंट किसकी है? गवर्नमेंट जिसकी है, मतलब गवर्नमेंट प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी है, फेडरल गवर्नमेंट भी है, पंजाब में भी मरीम नवाज यहाँ पर शहबाज शरीफ साहब। तो जब उनकी सरपरस्ती में जो मेडिकल जो भी इलाज मुआवजे की सहूलियात थी या जिन डॉक्टर्स ने बताया है सामने आई है, तो एंजाइटी होगी ना, बीमार तो होगी ना, घबरा गए ना खान साहब। मैंने कब कहा है? अच्छा, वो घबरा गए हैं, वो घबरा गए हैं, वो घबराहट का इलाज होना है। आपने कहा कि सेहत पे सियासत नहीं करनी चाहिए। आपको मैं खाली ये कह रहा हूं कि खान साहब का इलाज अब कितना अरसा रहेगा, सुन लो ना बात। अब खान साहब का इलाज कितना अरसा होगा, ये फैसला मेडिकल बोर्ड ने करना है कि कितना अरसा उनको हॉस्पिटलाइज रखना है। आप कह रहे हैं सेहत पे सियासत नहीं करनी चाहिए? नहीं होनी चाहिए जी, तजिया हुकूमत ने की है? नहीं किया। तो फिर अदालत से फैसले की या अदालत की जानिब से हुक्म आने की नौबत क्यों आई? खुद से क्यों नहीं भेजा? खुद से क्यों नहीं भेजा? चेकअप तो उनका हो रहा है ना 3 मरतबा दिन में। जब उनकी डिमांड आ गई है कि हमें भिजवा दिया जाए तो मरियम नवाज साहिबा कहती थी सारी फैसिलिटीज मैं दे रही हूं। सुनवाएं जी। अल्लाह ताला का करना देखो, ये अडयाला जेल में पिंडी में पंजाब हुकूमत के पास है, लेकिन मैंने कभी नहीं कहा कि इसको खाना ना दो, इसको ये ना दो, इसको वो ना दो। अच्छा खाना खाता है तो मरियम नवाज शरीफ को खुशी है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है इससे। जिस किस्म की भी सहूलत उसको चाहिए, उसको डॉक्टर्स चाहिए, उसको इलाज चाहिए, वो उसको दिया जा रहा है। और ये बात मैं आपको ऑन ओथ कह रही हूँ, उसका बुरा कोई नहीं चाहता। हाँ तो सियासी मुखालफत है ना जी, को जाती दुश्मनी थोड़ी है। बुरा कोई नहीं चाहता। वो जाती दुश्मनी जिन्होंने बनाई, वहां पर पैरा 11 में वो एडिशनल अटॉर्नी जनरल कहते हैं कि जी द पिटीशन डिड नॉट एंटाइटल द पिटिशनर टू एनी रिलीफ डिस्पाइट द मेडिकल रिपोर्ट। वो मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक प्रेजेंटेड बाय द डॉक्टर्स जो बेसिकली रीसेंट जो उसने चेक किया है मेडिकल बोर्ड ने, उसने रेकमेंड नहीं किया कि इनको हॉस्पिटलाइज किया जाए। वो डॉक्टर अख्तर साहब जिन्होंने अकेले चेक किया था, उन्होंने उसके ऊपर बात की थी, जो कि पिम्स के डॉक्टर हैं। उन्होंने कहा था कि इनकी एंजियोग्राफी रिक्वायर्ड है, लेकिन उसके बाद जो मेडिकल बोर्ड ने जिसने एग्जामिन किया, उसने ये रेकमेंड नहीं किया जो 6 डॉक्टर्स पर मुश्तमिल है या 5 डॉक्टर पर मुश्तमिल है। और यही बात है कि सुप्रीम कोर्ट कह रहा है डिमांड सुप्रीम कोर्ट ने हमें रिकॉर्ड दिया जाए। अब ये हो रहा है कि अब 5 डॉक्टर्स पर मुश्तमिल जो मेडिकल बोर्ड बनेगा, जिसमें डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब भी होंगे, उन्होंने फैसला करना है कि इमरान खान साहब को अब क्या इलाज उनका होना है। अब देखिए ना, इमरान खान साहब की आंख तो ठीक हो चुकी है, अब तो उनकी एंजाइटी, डिप्रेशन और जो उनका ब्लड प्रेशर है, इसी को चेक करना है। ये तो मेडिकल बोर्ड बताएगा। ब्रेक पे जाने से पहले एक जो हसन यूब साहब ने जो अदादो शुमार है, जो ज़मीनी हकीकतें हैं, वो कहते हैं कि यू कैन हैव योर ओन आर्गुमेंट, लेकिन अपना वो तो ना क्रिएट करें, फैक्ट्स तो क्रिएट नहीं करें। जब मोहतरम कायद ताहियात कायद मुल्क से बाहर गए थे, चले ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। अब ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक बार फिर से खैर मकदम। खावर गुमन साहब, आप भी कुछ कहना चाह रहे थे, लेकिन मैं एक चीज़ आपसे थोड़ा सा क्लैरिटी चाह रहा था। एक तो ये है कि मरियम नवाज साहिबा ने जो फरमाया कि जिस तरह की सहूलियात उनको दी जा रही हैं वो हमारे कंट्रोल में, सारी चीज़ें हम सहूलियात हम भी दे रहे हैं, अच्छा खाते हैं, तो इसमें मुझे कोई तकलीफ नहीं। हसन अयूब साहब ने फरमाया कि सेहत के मामले पे सियासत नहीं होती, नहीं करनी चाहिए, और नहीं की, लेकिन अदालत को इस मामले पे इंटरवीन करना पड़ा। और फिर अदालत ने यह बोला कि वाज़ेह किया कि किसी शख्स के क़ैद में होने का मतलब ये नहीं कि ये पैराग्राफ 13 में है कि वो इंसानी सलूक और ज़रूरी तिब्बी सहूलत के हक़ से महरूम हो जाता है। रियासत और अदालत पर लाजिम है कि ज़ेर हिरासत शख्स की ज़िंदगी, सेहत, इज़्ज़त और सलामती का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। अब मुझे ज़रा ये समझा दीजिए आसान अल्फाज में कि अदालत को ये क्यों कहना पड़ा अगर हुकूमत सब कुछ ठीक कर रही थी। और साथ साथ उन्होंने अदालत के अंदर ये भी पिटीशन उसके अंदर गवर्नमेंट की तरफ से, जो आपने पैराग्राफ नंबर शायद 11 के, उनको नहीं मिलनी चाहिए, तवक्को भी नहीं थी, हसन साहब ने हमें बताया। और साथ में ये भी कहा, वहाँ पे आर्गूमेंट भी किया गया, ये ज़रूरत नहीं है सारी ज़रूरत नहीं, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने ये बात मान ली और गवर्नमेंट के अपने अपॉइंटेड डॉक्टर्स के पैनल की रिपोर्ट के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है। अब अगला भी तय हो गया है कि जी बोर्ड बैठेगा, बोर्ड डिसाइड करेगा किस तरह इलाज होना है, क्या सारी चीज़ें होनी है। मैं थोड़ा सा इससे पहले ज़्यादा वक्त अब लगाने की ज़रूरत नहीं होती, ऐसे हम वक्त ज़ाया करते हैं। हमें याद नहीं है क्या हम बूढ़े हो गए हैं कि जब कायद की बीमारी का मामला था, अभी आपने शॉर्ट्स भी सुनाए, जब उनके प्लेटलेट्स का इशू था,
ہمارے دوست میرے سے تو زیادہ ان کے دوست ہیں, ہمارے بھی دوست ہیں. فیصل واڈا صاحب نے اس ٹائم وہ بتاتے ہیں کہ میں نے کیبنٹ کی میٹنگز میں کہا تھا یہ رپورٹس غلط ہے, لیکن ظاہر ہے وہ رپورٹس آئیں, رپورٹس بنی, اور جب رپورٹس آئیں تو تب یہ طے ہوا کہ چونکہ ان کی زندگی کے مسائل ہیں تو گورنمنٹ کے پاس ہوتا ہے. ریاست کیا ہوتی ہے؟ گورنمنٹ کے چنے ہوئے نمائندے اور ان کے زیر تابع سارے ادارے, یہی ریاست ہے, عدالت بھی اسی کے اندر آتی ہے. 3 ستون ہے. تو وہ جب انہوں نے الاؤ کر دیا کہ جی ہمیں کوئی اعتراض نہیں, اگر ملک سے باہر بھی جانا ہے تو کوئی ایشو نہیں ہے. اور یہ پاکستان کی جو عدالتی تاریخ کے اندر پہلا یہ واقعہ ہوا ہے کہ ایک مجرم کو ملک سے باہر علاج کروانے کی اجازت دی گئی. 50 روپے کا جو وہ تھا ایفیڈیوٹ تھا, اس ایفیڈیوٹ کے اوپر عمل درآمد ہوا تھا. کسی نے پوچھا کہ کیوں نہیں اس کے اوپر عمل درآمد ہوا تھا, لیکن ظاہر ہم اس میں بھی نہیں جاتے, سیاست نہیں ہونی چاہیے. یہ مطلب کتنا جیل سے, اڈیالہ جیل سے کتنا یہاں سے وہ شفا ہاسپٹل ہے, 10-15 منٹ کی ڈرائیو ہے, آئیں گے وہ طے ہو جائے گا, معاملات ٹھیک ہیں تو واپس چلے جائیں گے. اس میں خام خواہ جو ہمیں وہ گھبرا گئے ہیں تو ان کو یہ معاملات ہو گیا, وہ ہو گیا ہے, فلانا ہو گیا, ٹگانا ہو گیا, تو سر گھبرانے اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں اس میں سے نکالنا شروع کر گئے ہیں. پر انہوں نے آرگومنٹ لیا ہے کہ خاندان کو آج عدالت نے پوچھا ہے کہ جب ان کا بنیادی حق ہے اینزائٹی ڈپریشن کیا ہوتا ہے, ملاقات کی جاتی ہے. ستی صاحب آپ مجھے بتائیں جی, اینزائٹی ڈپریشن انسان کو خوش آدمی کو ہوتا ہے؟ آپ پریشانی کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں. نہیں لیکن اینزائٹی ڈپریشن کس کو ہوتا ہے؟ ایک نارمل آدمی کو ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا نا. جب ہوتا ہے وہ نارمل رہتا ہے. نہیں, نارمل کی ڈیفینیشن نہیں ہے نا. اب بات یہ ہے کہ گھبرا گیا کپتان, جو کہتے تھے سب سے پہلے آپ نے گھبرانا نہیں ہے. جب وہ ہمارا یعنی امت مسلمہ کا عظیم لیڈر پاکستانی نیلسن منڈیلا جب وہ گھبرا گیا تو گھبرا گیا. اب اس کو نیلسن منڈیلا ایک ہی تھا تاریخ میں. اب عمران خان کو نیلسن منڈیلا بنانے کی کوشش کی انہوں نے, تو ناکام کوشش کرنے کے بعد پھر نظر آ گیا نا کہ اینزائٹی 75 سال کی عمر میں گھبراہٹ کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں. گھبراہٹ تو آپ کو بھی ہو سکتی ہے. نیلسن منڈیلا کو یہ ہوا تھا. آپ نہیں چاہتے آپ نے نیلسن منڈیلا کی کتاب پڑھی ہے, اس کو پڑھ لیجئے گا. اس کو وہ 8-10 یہ نہیں تھا آئسولیشن میں ڈال دیا. کمال آدمی تھا وہ, کیا مین آف نروز تھا. بتائیں نیلسن منڈیلا نے تاریخ رقم کی ہے. اب ہم زبردستی عمران خان کو نیلسن منڈیلا بنانے کی کوشش کرتی لیٹس موو دی تو ڈیبیٹ یہی ہونا تھا. نہیں تو اگر یہ پابندیاں نہ ہوتی تو معاملات یہاں تک نہیں پہنچتے. میں کہتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانی پیدا کرے. نواز شریف صاحب کو نہیں بننے دیا نا نیلسن منڈیلا. دیکھیں میں تو چاہتا ہوں کہ ان کی صحت اچھی ہو تاکہ وہ سینٹنس کو بھی سرو کر سکے اور میں بھی ان پر تنقید کر سکوں. میں کیوں چاہوں گا ان کا برا. اچھا جی, اب جو یقین دہانیاں کروائی گئی ہیں, سلمان اکرم راجہ صاحب نے کیا فرمایا اور سہیل آفریدی صاحب نے کیا فرمایا, یہ ذرا دونوں نے ایک دوسرے کی تائید ذرا دکھائیے گا پہلے. سپریم کورٹ نے حکم دیا ہے 2 دنوں میں عمران خان صاحب کو اڈیالہ جیل سے یہاں اسلام آباد میں شفا انٹرنیشنل ہسپتال میں منتقل کیا جائے. ہمیں یہ کہا گیا ہے کہ شفا انٹرنیشنل ہسپتال کے ارد گرد کوئی جھمگھٹا نہیں ہونا چاہیے, اور میں نے عدالت سے کہا کسی صورت بھی عمران خان صاحب کی صحت کو سیاست کا کوئی حربہ نہیں بنائیں گے. نہ ہم اس میڈیکل رپورٹ کا تقاضا کریں گے جو اب ترتیب دی جائے گی, اور اگر کسی طرح کوئی خبر ہمارے پاس آئی تو ہم اس کو سیاست کا ذریعہ ہرگز نہیں بنائیں گے. اچھا جی, سہیل آفریدی صاحب کو سنوا دیا جی, وہ بھی سنوا دیں پلیز. جو کمٹمنٹ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کی ہیں بحیثیت سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف, وہ ہم سب اون کرتے ہیں. کسی بھی ورکر نے یا پاکستان کے کسی بھی محب الوطن پاکستانی نے جو عمران خان صاحب کے ساتھ عشق کرتا ہے, کوئی بھی ایسا قدم نہیں اٹھانا جس سے عدلیہ کی توہین ہو, اس فیصلے کی توہین ہو. جن کا تعلق ہم میں سے کسی سے نہیں ہوگا وہ چاہیں گے کہ اس کو سبوتاج کریں, وہ چاہیں گے کہ اس عمل کو جو امید کی ایک کرن ہمیں نظر آئی ہے اس کو بھی ختم کریں. ہم نے ان کی نشاندہی کرنی ہے. ان کا تعلق نہ پاکستان تحریک انصاف سے ہوگا, نہ عمران خان صاحب کا وہ ورکر ہوگا, نہ ہم اس کو آن کریں گے. ہم نے پرامن رہنا ہے, ہم نے عمران خان صاحب کا علاج ہوتے دیکھنا ہے, اور انشاءاللہ تعالی ہمیں امید ہے اس فیصلے پر عمل درآمد جلدی ہوگا. اب اس کے اوپر ہوا یہ ہے کہ جو آرڈر ہے اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے, پیراگراف 14 میں یہ لکھا ہے کہ the prisoners political party and his family members shall ensure, یہ اسی بنیاد پہ یہ بات کریں, that no public gathering takes place within the premises of شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل. پھر آگے اس سے اگلا جو بی ہے اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ کوئی بھی ان کی ڈیٹیلز میڈیکل رپورٹ سے متعلق وہ سامنے نہیں آنی چاہیے یا پولیٹیکل گین کے لیے اس کو یوز نہیں کرنا. سی میں لکھا گیا ہے کہ in the event of non-compliance with any of the directions contained herein, such non-compliance shall be viewed strictly and the facilities granted under this order may be withdrawn forthwith. اس کے بعد ڈی میں لکھا ہے کہ in the event that the government or any of its functionaries
has any complaint regarding the misuse of the facilities granted under this order, the government or the concerned officer shall be at the liberty to move an appropriate application before this court. Likewise, if the prisoner or his family members have any grievance concerning the implementation of this order, they shall also be at the liberty to move an appropriate application before the court. चौधरी साहब, आप ज़रा ये बताएं कि ये बात तो कर दी गई है कि वहाँ पर शिफा हॉस्पिटल के बाहर कोई ना जाए, मेडिकल रिपोर्ट से मुतालिक कोई चीज़ें ना आए, लेकिन क्या जिस तरह का कंट्रोल का या जिस तरह का पार्टी का एक सिस्टम है, क्या सलमान अकरम राजा और सुहेल आफरीदी के कहने पे मिनोन इस पे अमल हो पाएगा? नहीं, वो लाजमी करना होगा ना, इस तरह थोड़ी है। क्या पार्टी है और क्या फैमिली है? 700 अगर वो सारी सिक्योरिटी लगाई जा रही है तो अभी जेल तो नहीं किसी ने तोड़ी ना, कोई वाकया तो नहीं हुआ। 3 साल हो गए हैं, वहाँ भी लोग बाहर जाते हैं, उनको डंडे भी पड़े हैं, उनके ज़ख्म भी आए हैं, उनको हिरासत में भी लिया गया है। तो ये जब करना होता है डिसिप्लिन तो आपको, लेकिन यह बात मोहतरम हसन अयूब साहब जो है ना, इनकी याददाश्त या ख़राब है या सेलेक्टिव आप चुनते हैं। उसने जजमेंट में बताया है कि मेडिकल रिपोर्ट ये कहती है कि इनका कोई जो ऑर्गन है वो सारे के सारे मेल फंक्शनिंग है। खा वो दिल है, दिल की धड़कन जो है 50 तक आई हुई है, 54 और फलां चीज़ भी ख़राब, फलां भी ख़राब, फलां भी, ये डिप्रेशन और एंग्जाइटी, वो कहते हैं उनको रातों को नींद नहीं आ रही। डिप्रेशन तो है ना, 1500 चीज़ें उन्होंने गिनवाई हुई हैं इस रिपोर्ट में। अब ये क्या साबित करना चाहते हैं कि वो जो मरने वाला हो गया थी, वो पैरी पै गया हसन अयूब नू, घरों ने फोन किया, इमरान खान बोल रहा हूँ, हसन अयूब खुदा के लिए मुझे मेरी जान बचा दो। What are you trying to say? अच्छा, घबरा तो गए नहीं, तभी एंजाइटी हुई है, डिप्रेशन हुआ है, ब्लड प्रेशर तब हुआ है। जब से आज प्रोग्राम शुरू हुआ है ना, एक बात कहना चाह रहा हूं, एक मिनट, जब से आज प्रोग्राम शुरू हुआ है ना, तो वो जो है ना हसन अयूब साहब के जो सारे अल्फाज है ना, फिक्रे हैं, मुझे तो घबराहट उधर से ज्यादा इधर लगना शुरू हो गई। जो फैसले की तवक्को नहीं कर रहे थे, जो फैसले की तवक्को नहीं कर रहे थे, तो आप ये शुरू में वेलकम किया मैंने फैसले को, अपने जो है ना अल्फाज, ऊंची आवाज, तेज बोल के, एक ही लफ्ज जुमले की तकरार, घबराहट। वो कहते हैं कि वो जिसने पिछले दिन किसी ने कहा था ना कि जब हुआ था, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा था ना, जब जोर से कहे ना कि 5 साल पूरे करें, इसका मतलब है 5 साल हुकूमत पूरे नहीं करेगी। तो ये घबराहट मेरा सवाल किसी को घबराने गए ना, मुझे लगता है खुद की घबराहट थोड़ी सी एंजाइटी प्लस असल में खबर साहब आपकी ये मेडिकल रिपोर्ट कह रही है ना, एंजाइटी के अंदाजे हैं उनसे ये ज्यादा घबराए हुए हैं। अब मैं घबरा गया हूँ, ये मैं कह रहा हूँ, ये मैंने कहा एंजाइटी प्लस नहीं, तो इसकी वजह यही है कि वो ये किसने कहा, ये किसकी मेडिकल कंडीशन है? अच्छा, खैर मेरे सवाल का जवाब दें जो मैंने सवाल पहले उठाया था, इसका जवाब क्यों नहीं देते? अच्छा, एक बात दूसरा, मेडिकल कंडीशन, अलीमा खानम जो है उनकी गारंटी जो है वो अगर पहले दे देती ना, ये पिछले हफ्ते दे देती तो इनकी मुलाकात हो जानी थी। उससे पहले 2 हफ्ते पहले भी ये ऑप्शन इनके पास मौजूद था। आपको ये बता दूं मैं आपको, ये तो मोहसिन नकवी साहब के साथ मुतअद्दिद मुलाकातें इनकी जो हुई थी, उसमें यही बातें, बल्कि एक जगह तो ऑन रिकॉर्ड उन्होंने कहा था। अच्छा, लेकिन बात ये है कि तहरीके इंसाफ नहीं, मैं तो क्या घबराना है, तहरीके इंसाफ के पास ऑप्शन एक और भी है। वो क्या ऑप्शन उनके पास ये है कि वो अच्छे बच्चे बनकर, पॉलिसी बिली बन के दिखाएं, तो फिर और मजीद रिलीफ मिल सकता है। ब्रेक के बाद हाजिर। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में आप सबका खैर मकदम है, और प्रोग्राम का ये आखिरी हिस्सा है, तो मैं ज़रा ये जानना चाह रहा था, उस पर जवाब नहीं आपने नहीं दिया, आप दूसरी तरफ चले गए। मेरा सवाल ये था बेसिकली बुनियादी तौर पर कि अब ये सुप्रीम कोर्ट में एक तरह से गारंटीज दी, यकीन दहानी उन्होंने कराई है सलमान अकरम राजा, सुहेल आफरीदी ने, और जो मैंने आपको 14 पैराग्राफ है वो पढ़ के सुनाया, उसके सी और डी पार्ट स्पेशली, कि नॉन कंप्लायंस की सूरत में क्या हो सकता है, यानी कि ये जो सारी सहूलियात हैं ये विड्रॉ की जा सकती हैं। तो ये इंश्योर, क्योंकि जो लीडरशिप का हमने फुकदान देखा, क़यादत का फुकदान देखा खान साहब के जेल में होने की वजह से, तो यहाँ पर ये क़यादत आपको लगता है कि कंट्रोल कर पाएगी? और जिस तरह वो सैबोटाज की सुहेल आफरीदी साहब बात कर रहे थे कि कोई इससे फ़ायदा ना उठा ले, तो गौर साहब ने भी की है, शफी जान साहब भी एक जगह कर रहे थे। देखिए बात तो कोई भी पीटीआई के झंडे लेके अगर बात बड़ी क्लियर है, नहीं तो आप बस इंटेल भी होती है, हर चीज़ मिल जाती है, ऐसी बात चुप नहीं रह सकती। अच्छा, देखिए खान साहब को अदालत ने क्या कहा है, उन्होंने कहा है जी कि डट कर अपना इलाज कराएं और आपने घबराना नहीं है। अदालत ने सादा अल्फाज में ये कह दिया है, फैसला ये कहता है, उसका जो कहते हैं ना कि स्पिरिट
کہ آپ ڈٹ کے گراری اٹک گئی ڈٹ کے علاج کرائیں اور گھبرانا نہیں ہے نا، بس یہ انہوں نے کہا ہے. آپ عدالت سے آپ کیا چاہتے ہیں؟ اب عدالت جو ہے وہ خود تو میڈیکل جناب ان کا ٹریٹمنٹ نہیں کر سکتی نا. بلڈ پریشر ایک بندے کا ہائی ہو رہا ہے تو گھبراہٹ سے ہو رہا ہے نا جی. نارمل بندہ بلڈ پریشر ہائی کرے گا اپنا اس طرح؟ تو میں خالی یہ کہہ رہا ہوں کہ اس میں یہ تھاٹ پروسیس ہے، انسان سوچتا رہتا ہے. تو خان صاحب نے سوچا ہے، پریشان ہوئے ہیں، اور یہ بزرگی میں یہ پرابلمز ہوتے ہیں. اب خان صاحب کو آپ ٹین ایجر تو نہیں سمجھ سکتے نا جی. اب ان کو یہ معلوم ہے کہ میری آگے ہر گزرتے دن کے ساتھ ہیلتھ ڈپریشیٹ کرے گی، اور یہ ایک ایجنگ کا ایک پروسیس ہوتا ہے جو ہر سال گزرتا ہے. آج سے 20 سال پہلے جو میری صحت تھی آج نہیں ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ خان صاحب کے لیے میں دعا گو ہوں. ساری یہ جو ساری ڈسکشن ہوئی ہے یہ تو ان کی سمجھ آئی ہے کہ حسن پہلے کہہ رہے تھے کہ بہانہ بنایا ہے، میں نے کہا بہانہ بنایا ہے، جسٹیفائی کر دے. میں نے کبھی نہیں کہا میں نے کہا ان کو گھبرا گئے ہیں، اینزائٹی ڈپریشن ہو چکا ہے، بلڈ پریشر کا ہائی ہوا ہے. کیوں ہوا ہے؟ ہمارا یہاں پر موقف یہ ہے یار اشفاق، یہ تین آرگومنٹ انہوں نے کہا کہ جی ہی ایکٹڈ ایز اے پولیٹیشین، انہوں نے بھی یہی راستہ لیا سارے لے کے جاتا ہے. ایک آرگومنٹ کا یہ تھا. دوسرا آرگومنٹ یہ ہے کہ وہ گھبرا گئے ہیں، مطلب ڈر گئے ہیں، گھبرا گئے ہیں، جس کی وجہ سے ڈپریشن ہو گیا ہے. تیسرا آرگومنٹ انہوں نے یہ کیا کہ جی چونکہ ان کی ایج زیادہ ہو گئی ہے تو یہ ایج ریلیٹڈ فطری چیزیں ہیں اور جس کی وجہ سے ان کو یہ پرابلم ہو گئی ہیں. وہ کسی ایک غلطی رک جو مطلب کہ یہ وجہ بنی ہے. یہ تینوں وجوہات ہیں. ٹھیک ہے. پرابلم یہ ہے کہ مجھے جو ساری آج کی بحث، آج ہمارے پروگرام کی بحث، سپریم کورٹ کے سامنے مدعا لے کے گئے، سپریم کورٹ نے فیصلہ کر دیا، سپریم کورٹ کے حکم کے اوپر عمل درآمد ہوگا، جو نہیں کرے گا سزا مل جائے گی. سوال یہاں پہ میرا جو یہ ہے، وہ جو جواب نہیں دیا انہوں نے کہ ان کو توقع کیوں نہیں تھی اس فیصلے کی. چلیں چوہی صاحب سے جواب لیتے. چوہی صاحب مجھے ایک بات بتائیں کہ اب یہ ہو گیا ہے، انشاءاللہ 2 دنوں میں کہا گیا ہے کہ ان کو ہاسپٹل لے جانا ہے، تو اب وہ 27 ستمبر کا پھر معاملہ اب اس کو اب اس ریپ اپ ہی اس کو سمجھیں یا وہ نہیں ہوگا، اب وہ کال آف کر دیں گے اس کو اگر علاج ہو جاتا ہے ان کا؟ تو نہیں، اس سے یہ اٹ از ناٹ لنکڈ ود دیٹ. نو اٹ واز انڈیڈ. سی ایم کے پی کا بیان ہے، وہ انٹرویو معذرت اچھے صاحب اور بدامی صاحب کے ان کے ساتھ پروگرام انہوں نے کہا تھا کہ اگر رابطہ ہمارا بحال ہو جاتا ہے تو پھر قائد جو ان کے سامنے مدعا رکھیں گے، یہ ہم ایک پلان کیا ہے، وہ پھر ڈائریکشن فائنل فیصلہ ہو جائے گا، وہ فیصلہ کریں گے، قائد فیصلہ کریں گے. 3 سال میں ڈپریشن ہی ہوا تو اب کیوں ہوا ہے، اور اب کیوں ان کی آنکھ کا مسئلہ ہوا، اب کیوں کلاٹ آیا، اب کا ان کا ہارٹ کی بیٹ جو ہے وہ نیچے چلی گئی ہوئی ہے. یہ ساری چیزیں دیکھنی پڑے گی. اگر آپ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ آپ کے قائد کی طرح ان کے اندر بھی قوت برداشت کم ہے تو پھر ہم اس کا تو کوئی علاج نہیں. سب سے اچھا بیان پاکستان پیپلز پارٹی کا آیا. پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے ایک تو ویلکم کیا گیا اس فیصلے کو، ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ معاملہ سپریم کورٹ جانے نہیں چاہیے تھا اگر ان کے مسائل تھے. بات یہ ہے کہ جو آپ ہارٹ ریٹ کا مینشن کر رہے ہیں نا، جو ایتھلیٹس ہوتے ہیں ان کا ہارٹ ریٹ اسی 50s میں ہی ہوتا ہے، بیکاز ہی یوزڈ ٹو بی این ایتھلیٹ اینڈ تو یہ ہے سلسلہ ہوتا ہے. چلیں جی پروگرام لیتے ہیں. اشفاق اسحاق ستی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ ناصر.